أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن
نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم. سورہ نساء کی ابتدائی چار آیتیں پڑھی گئیں. شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے. اے لوگو, ڈرتے رہو اپنے رب سے جس نے پیدا کیا تم کو ایک جان سے اور اسی سے پیدا کیا اس کا جوڑا اور پھیلائے ان دونوں سے بہت مرد اور عورتیں. اور ڈرتے رہو اللہ سے جس کے واسطے سے سوال کرتے ہو آپس میں, اور خبردار رہو قرابت والوں سے, بے شک اللہ تم پر نگہبان ہے. اور دے ڈالو یتیموں کو ان کا مال, اور بدل نہ لو برے مال کو اچھے مال سے, اور نہ کھاؤ ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ, یہ ہے بڑا وبال. اور اگر ڈرو کہ انصاف نہ کر سکو گے یتیم لڑکیوں کے حق میں تو نکاح کر لو جو اور عورتیں ہیں تم کو خوش آتی ہیں, دو دو, تین تین, چار چار. پھر اگر ڈرو کہ ان میں انصاف نہ کر سکو گے تو ایک ہی نکاح کرو باندھی لونگی جو اپنا مال ہے, اس میں امید ہے کہ ایک طرف چھپ پڑو گے. اور دے ڈالو عورتوں کو مہر ان کا خوشی سے, پھر وہ اس میں سے تم کو کچھ چھوڑ دیں تم کو اپنی خوشی سے, تو اس کو کھاؤ بہتر طریقے سے.